2050 تک اسلام دنیا کا سب سے بڑا مذہب بن جائے گا۔ ماہرین نیو یارک این این آئی، دنیا بھر میں مسلمانوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور ماہرین نے امکان ظاہر کیا ہے کہ 2050 تک اسلام دنیا کا سب سے بڑا مذہب بن جائے گا۔ اس وقت دنیا بھر میں سب سے زیادہ تعداد عیسائیوں کی ہے، لیکن مسلمانوں میں شرح پیدائش اور شرح اموات میں واضح فرق کی وجہ سے اسلام دنیا کا سب سے بڑا مذہب بن جائے گا۔ ورلڈ ریلیجن ڈیٹا بیس کے مطابق 1910 سے 2010 کے درمیان اسلام سب سے تیزی سے پھیلنے والا مذہب ہے، جبکہ اس کے بعد اس سے تیزی سے ملحد کسی بھی مذہب کو نہ ماننے والے لوگوں کی آبادی میں اضافہ ہوا ہے۔ 1910 میں دنیا کی مجموعی آبادی کا 34.8% عیسائی جبکہ 12.6% مسلمان تھے، لیکن 2010 میں عیسائیوں کی آبادی کم ہو کر 32.8% جبکہ مسلمانوں کی آبادی بڑھ 22.5% ہو گئی۔ پیو ریسرچ سینٹر نے 2017 میں ایک رپورٹ جاری کی تھی جس میں سال 2015 تک کا ڈیٹا شامل کیا گیا تھا۔ اس رپورٹ کے مطابق پوری دنیا میں عیسائی مذہب ماننے والوں کی تعداد سب سے زیادہ تقریباً 2.3 کروڑ تھی، جبکہ مسلمانوں کی آبادی 1.8 کروڑ تھی۔ دوسری جانب اس دوران ملحدین کی تعداد میں بھی خاصا اضافہ ہوا اور وہ 1.2 کروڑ کے قریب پہنچ گئے۔ پیو ریسرچ سینٹر کے مطابق مسلمانوں کی آبادی بڑھنے کی سب سے بڑی وجہ ان کی شرح پیدائش کے مقابلے میں شرح اموات کا کم ہونا ہے۔ 2010 سے 2015 کے دوران مسلمانوں کے ہاں 21.3 کروڑ بچے پیدا ہوئے، جبکہ اس دوران صرف 6.10 کروڑ مسلمانوں کا انتقال ہوا۔ دوسری جانب عیسائیوں کے ہاں ان 5 سالوں کے دوران 22.3 کروڑ بچے پیدا ہوئے، لیکن عیسائی مذہب کے ماننے والے 10.70 کروڑ لوگ انتقال کر گئے۔ رپورٹ کے مطابق مسلمانوں کی آبادی میں اگر ایسے ہی اضافہ ہوتا رہا تبھی 2050 تک دنیا کا سب سے بڑا مذہب بن جائے گا، جبکہ عیسائی مذہب کے پیروکار وسلے نمبر پر چلے جائیں گے۔ خاص طور پر یورپ میں مسلمانوں کی آبادی بڑھ کر 10% سے زیادہ ہو جائے گی۔ اس وقت دنیا کی سب سے بڑی مسلم آبادی کا ملک انڈونیشیا ہے، لیکن 2050 تک بھارت مسلم آبادی کا حامل سب سے بڑا ملک بن جائے گا۔ خیال رہے کہ بھارت اس وقت مسلم آبادی کا دوسرا بڑا ملک